मौजूद हैं कटिहार ज़िले के रामपारा मोमिन टोला में। और हमारे पीछे आप एक बैनर की तस्वीर आप देख रहे हैं, ज़रा वो तस्वीर दिखाइए कि ये 8 रोज़ा ज़िक्र शहीद आज़म आप देख रहे हैं कि पंचायत मोमिन टोला रामपारा कटिहार में ये 8 रोज़ा ज़िक्र शहीद आज़म का प्रोग्राम हो रहा है। यहाँ कई तरह के मुकर्रिर और शायर पहुँचते हैं और बहुत सारे लोग जो है दूर दराज से आते हैं और ज़िक्र शहादत पर बयान सुनते हैं। हमारे साथ हाफिज़ इमरान साहब मौजूद हैं, इनसे जुड़ते हैं और बात करते हैं इन प्रोग्राम के बारे में कि किस तरह से लोगों को पैगाम देंगे और इस प्रोग्राम की क्या ख़ासियत है। जी अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। माशाअल्लाह सरज़मीन रामपाड़ा में 8 रोज़ा ज़िक्र शहीद आज़म का प्रोग्राम रखा गया और आज 5वीं शब है। अल्लाह ताला के करम से मोहल्ले वालों की मदद से जो है ये प्रोग्राम चल रहा है, बखूबी बेहतर से बेहतर काम हो रहा है यहाँ पर। रही बात माह मुहर्रमुल हराम शरीफ जो है ये यौम शहादत का महीना है, हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का महीना है, जिसका ख़ास हमें और हर एक इंसान को, हर एक मुसलमान भाइयों को जो एहतराम करना चाहिए। इस महीने में जो है सभी लगानी चाहिए, पाकी का जो है एहतमाम रखना चाहिए अपने सोसाइटी को, अपने गांव को, और इमाम हुसैन का पैगाम हर एक शख्स तक पहुंचाना चाहिए। आज हमारे घरों में जो है ऐसा माहौल हो चुका है कि हम मुहर्रम की 10वीं तारीख को जो है अखाड़ा निकालते हैं, ढोल बजाते हैं, जिसका कोई वजूद नहीं है। हाँ, रही बात जुलूस निकालते हैं, निकालिए, शराब मत पीजिए, झूठ मत बोलिए, एक दूसरे को गाली मत दीजिए, मारपीट ना कीजिए, तलवारबाजी दूसरे को जो अलग अलग तकलीफ़ पहुंचाते हैं, इन तमाम बातों से इमाम हुसैन ने हमें रोका था। और इसी चीज़ का पैगाम ज़िक्र शहीद आज़म 8 रोज़ा और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जो करबला की सरज़मीन पर जब गए, वहाँ पर क्या पैगाम लेकर गए और वहाँ से हमें पैगाम क्या दिया कि नमाज़ पढ़ो। चारों तरफ तलवारों के बीच में भी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने नमाज नहीं छोड़ा है। तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का ये पैगाम हम तक जो है और इस ज़िक्र शहीद आज़म के ज़रिए से जो है तमामी लोगों तक पहुंचाने की हम कोशिश कर रहे हैं। हम उस लायक नहीं है जो पूरे सोसाइटी को संभाल सके, लेकिन इतना तो है कि हमारे इर्द गिर्द में जो लोग हैं हम उन तक अच्छी बातों को पहुंचाएं, दावत दें और ज़िक्र शहीद आज़म में तशरीफ़ भी लाएँ। आप 8 रोज़ा प्रोग्राम है, आज 5वीं शब है, आपको दावत सुखन देते हैं कि इसमें तशरीफ़ लाएँ और इमाम हुसैन की दास्तान करबला हम सुने और इस्लाम का याद ताज़ा करें। शहादत इमाम हुसैन सिर्फ़ जो है मानने का नाम नहीं है, बल्कि शहादत इमाम हुसैन से हम सबको सबक लेना चाहिए। और इससे आगे क्या बोलेंगे, हमारे यहाँ पर जो मैन मुकर्रिर आते हैं हज़रत अल्लामा मौलाना ग़ुलाम गौस रज़ा साहब, माशाअल्लाह आज 5वीं शब है और बेहतर अंदाज से तकरीर कर रहे हैं। जो लोग इस प्रोग्राम में नहीं शामिल हो सकते हैं, नहीं हो पा रहे, मैं उन तक कहना चाहता हूं कि अगर थोड़ा सा भी अगर टाइम मिल जाए, आप आइए, सुनने का अच्छा मौका मिलता है। अरे बहुत सारी महफ़िलों में हम बैठते हैं, चाय की दुकानों में बैठते हैं, अपने टाइमों को बर्बाद करते हैं, जबकि ये आशूरा का महीना है और किताबों में आता है कि मुहर्रम की जो पहला अशरा है, इस अशरे के एहतमाम अच्छा से अच्छा एहतमाम करें, सबील लगाएं, लोगों को खाना खिलाएं और जो है शेरनी तकसीम करें, खिचड़ा वगैरह जो भी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की ईसाली सवाब के मौके पर जो है लोगों को जितना खिला सकते हैं इमाम। यहाँ तक कि मैं आपको दावत सुखन देता हूँ, इस चीज़ का मैसेज देना चाहता हूँ कि आपके इर्द गिर्द में कोई बीमार है, उनकी इयादत को जाएं। अगर कोई हॉस्पिटल है तो वहाँ जाके आप मरीज़ों को जो है कुछ दवाइयाँ दें, कुछ पैसे खर्च करें और उनको मिठाइयाँ दें, फल फ्रूट दें, ताकि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का पैगाम हर जगह तक पहुँचे। ये भी ईसाली सवाब है। बहरहाल रामपाड़ा की सरज़मीन, पूरे कटिहार वासियों से गुजारिश करता हूँ कि ये प्रोग्राम पहली मरतबा कटिहार की सरज़मीन पर शुरू हुआ है। अल्लाह ताला इसको कामयाब करे और अशरा की 10 जो मुहर्रमुल हराम की जो 10वीं एक तारीख से लेके जो है 10वीं तारीख की शब तक जो है हमको इन रातों का ख़ास एहतमाम और जो है इज़्ज़त करनी चाहिए। और दूसरी बात यह है कि सिर्फ़ इसी महीना में ही हम इमाम हुसैन को याद नहीं करते हैं, हर महीनों में याद करते हैं। रही बात इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम इस महीना में शहीद हुए, उनका ज़िक्र जो है हमको बनता है कि हम उनकी याद को मनाएं और उनकी याद को ताज़ा करें और अपने बच्चों को भी बताएं हम इमाम हुसैन ने किस चीज़ के लिए अपने कुंबा को, अपने 72 नफूस कुद्सिया को शहीद करवा दिए। उसका मतलब सिर्फ़ यही था कि शरीयत मुस्तफ़ा रसूलुल्लाह अलैहि वसल्लम की दीन, और हमारे ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह ताला अलैह ने फरमाया है, दीन अस्त हुसैन, मतलब इमाम हुसैन दीन है।
تو گویا کہ امام حسین کی اگر ہم بات کرتے ہیں تو دین کی بات کرتے ہیں، اور دین کی بات کرنا بہت اچھی بات ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو ایک کہنے بات ہے حافظ جی کہ اس علاقے کے ایک بہت بڑے مقرر ہیں مفتی معین الدین چترویدی صاحب، کیا وہ ان پروگرام میں حصہ لیے ہیں، شامل ہوئے ہیں، یا ان تک کیا پیغام دیں گے؟ جی نہیں، مفتی معین الدین صاحب آج سے تقریباً 2 مہینہ پہلے اسی جگہ پر آ کے ان کی تقریر ہوئی ہے۔ رہی بات جو ہے رامپاڑا میں جو اس پیچھے والا حصہ جو ہے قبرستان کے سائڈ میں، وہاں آج کی رات بھی ایک جلسہ ہوا ہے جس میں مفتی معین صاحب وہاں پر تشریف لائے تھے، جس میں ہم بھی شامل تھے۔ تو یہ بہت اچھی بات ہے کہ اب جو ہے یہ ذکر امام حسین کی محفل جو ہے ہر ایک جگہ سجایا جا رہا، انعقاد کیا جا رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہر لوگوں کے دلوں میں امام حسین کی محبت عطا فرمائے۔ لگ رہا چاہیے کہ مفتی معین الدین چترویدی جو ہے ان کو بھی اس محفل میں اپنی قیمتی وقت دینی چاہیے۔ دیکھیے، ہر ایک عالم ہمارے لیے بہتر ہیں۔ رہی بات کہ اس یہ 8 روزہ جو ذکر امام حسین، ذکر شہید اعظم کا جو نصاب ہے، اس کا ایک مطلب یہ بھی ہوتا کہ اس میں ہم چاہتے تو 5 طرح کے عالم کو بلا سکتے تھے، 5-6 عالموں کو، بڑے بڑے عالموں کو بلا سکتے تھے، لیکن اس میں معاملہ کیا ہے کہ امام حسین کی داستان یعنی ایک کنٹینیو ایک عالم جب بیان کریں گے تو وہ آج کیا بیان کیے، جیسے پہلی شب میں حضرت رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت بیان کی گئی، دوسری شب میں حضرت ابوبکر صدیق کی خلافت کے بارے میں بیان کیا گیا، اس کے بعد تیسری شب میں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شجاعت اور ان کی جو ہے عدالت اور ان کی خلافت اور اسلام سے کس قدر اس نے محبت کیا ہے، اسلام 22,000 مربع میل تک اسلام کی تبلیغ کیا حضرت عمر فاروق، ان کی خلافت کے بارے بیان کیا گیا۔ اس کے بعد جو ہے چوتھی شب میں حضرت عثمان غنی، تو یہ کنٹینیو تو یہ ایک ہی عالم سے ہو سکتا ہے، عالم سے، یعنی یہ ایک روزہ سے لے کے 10ویں محرم تک جو ہے ایک ہی عالم اگر بیان کرے تو ظاہر سی بات ہے کہ لوگوں میں کافی معلومات بڑھے گی ان کی، اور وہ کنٹینیو سنیں گے، کنٹینیو۔ اور ایک سوال ہے حافظ جی کہ یہ علاقہ جو ہے آپ کا دیوبندی کا علاقہ ہے، جی، تو آپ اس طرح کی محفل سجاتے ہیں تو کیا اس سے کوئی کمی لوگوں کی تعداد میں یا سننے والوں میں، آنے والوں میں کوئی کمی ہوتی ہے؟ دیکھیے، امام حسین علیہ السلام کسی فرقے والوں کے نام نہیں ہے۔ امام حسین علیہ السلام تو وہ ہیں کہ ابھی میں نے کہا کہ خواجہ اجمیری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ ہندوستان کی سرزمین پر آئے، اور ان کے وجہ سے آج پورے ہندوستان میں بر اعظم میں اسلام ہی اسلام ہے۔ آج لگ بھگ غالباً 34-35 کروڑ مسلمان اگر اسلام قبول کیے ہیں تو حضرت خواجہ اجمیری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے تبلیغ و اشاعت کی بنیاد پر۔ تو حضرت خواجہ اجمیری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں کہ دین است حسین، یعنی ہمارے مسلمانوں کے سب سے بڑے رہبر خواجہ معین الدین چشتی، وہ فرماتے ہیں دی است حسین، یعنی امام حسین دین ہیں۔ اب رہی بات یہاں فرقہ والوں کی، جو فرقہ وارانہ کام کرتے ہیں ان کو اس جلسے سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ ہم اہل سنت والجماعت ہیں، اور اہل سنت والجماعت ہی ایک ایسا عقیدہ ہے جو پوری دنیا میں سب سے بڑی جماعت ہے، اور امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ بڑی جماعت کے ساتھ میں مل جاؤ۔ تو ہم لوگ جو ہے اس میں لگ رہا ہے کہ ان لوگوں کو بھی اس طرح کا پروگرام کرنا چاہیے امام حسین کے نام۔ جی ہاں، سب کو کریں، ارے سب پر امام حسین کا احسان ہے، کیوں نہیں کرے؟ اگر کوئی بھرتا ہے، دم بھرتا ہے کہ ہم نماز پڑھتے ہیں، تو نماز جو آج بچی ہوئی ہے امام حسین کے صدقے سے بچی ہے۔ اگر مسجدوں میں اذان ہو رہی ہے، امام حسین کی شہادت کی بنیاد پر ہو رہی ہے، کیونکہ امام حسین نے اسلام کو اپنے لہو سے سینچا ہے۔ تو کوئی کسی بھی فرقے کے ماننے والے ہوں، امام حسین کا احسان تو سب پر ہے، سب کو کرنی چاہیے۔ اب ان کی محبت کیا ہے، اللہ تعالیٰ سب کے دلوں میں جو ہے امام حسین کی محبت عطا فرمائے، خرافات چیزوں سے ہمیں بچائیں، اور جو شراب نوشی کرتے ہیں، بہت ساری چیزیں غلط رسم و رواج آج کل کے جو یووا پیڑھی ہیں، وہ لوگ خاص کر دیکھا جاتا ہے کہ محرم کا جب دن آتا ہے تو وہ لوگ شراب کے نشے میں یا حسین یا علی کرتے ہیں، اس پہ آپ کیا کہیں گے؟ اس پہ کس طرح کا پیغام دیں گے ان لوگوں کو؟ آج جو ہے محرم الحرام کی 9-10 تاریخ کو جو جلوس نکلتی ہے، اس میں بہت سارے لوگ جو ہے حرام کام کرتے ہیں، جیسے کہ نشہ خوری۔ تو نشہ خوری تو آپ بتائیے کہ ہر ایک مذہب میں منع ہے، ہر ایک مذہب میں منع ہے، اور قطعاً قرآن شریف میں تو نشہ کے بارے میں حرام قرار دیا گیا ہے۔ رہی بات جو ہے امام حسین علیہ السلام اسی شراب کے لیے، یزید جو تھا شرابی تھا، یزید جو تھا جھوٹا تھا، یزید جو تھا وہ ایک بہت ہی گندی چیزوں کا نام یزید پلید ہے، جس کو کہا گیا، امام اعظم ابو حنیفہ فرماتے ہیں کہ جو ہے یزید کے بارے میں جو بے شمار علماء کرام نے لکھا ہے کہ یزید پلید ہے،
اور ان کا حشر جو ہے کل قیامت کے میدان میں ان کا حشر جو ہے اللہ ان کو سنبھالے. اللہ ان کا حشر جو ہے کیا کرے گا اللہ بہتر جانے, کیونکہ میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الحسین منی و انا من الحسین, حسین مجھ سے ہے میں حسین سے ہوں, جو حسین سے محبت کرے اللہ تو بھی اس سے محبت فرما. تو گویا کہ پتہ چلا کہ ہم امام حسین کی محبت میں اگر جو ہے یہ سب کام کر رہے ہیں, اور اگر جلوس نکالتے ہیں, خیر اگر جلوس نکالتے ہیں تو ان جلوسوں میں کسی کو تکلیف نہ دیں. ہم پیغام دینا چاہتے ہیں اس کو کسی کو تکلیف نہ دیں اور کسی کو مار پیٹ نہ کریں. جلوس میں لاٹھی کھیلتے ہیں کوئی بات نہیں, آپ کھیلتے ہیں, علماء کرام خاموش ہیں, ایک رسم بن گیا ہے, لیکن شریعت میں اس کی اجازت نہیں ہے کہ آپ دوسرے کو تکلیف دیں. رہی بات جو ہے آج جو ہمارے لیٹسٹ جو ہے ہمارے بھائی, چھوٹے بھائی ہیں, بڑے بھائی ہیں, جو آج کے یگ کے جو نوجوان ہیں, ان کو صرف یہی معلوم ہے کہ محرم میں اکھاڑا نکالنا چاہیے, اس کے علاوہ اور کچھ نہیں معلوم ہے. اسی بنیاد پر یہ ذکر امام حسین کا ہم نے انعقاد رکھا تھا کہ ان تک جو اچھی باتوں کا میسیج پہنچے اور وہ جانے کہ امام حسین کی شہادت کیا ہے. اب جو لوگ غلط کام کر رہے ہیں ان کو تو ہم دعوت ہی دینا چاہتے ہیں کہ آپ سیدھے راستے پر آ جائیں, اور ہم دعا بھی کرتے ہیں کہ اللہ ہم سب کو صحیح راستے پر چلنے کی توفیق و رفیق عطا فرمائے. ایک سوال ہے حضرت اور کہ امام باڑے پر فاتحہ لوگ کرواتے ہیں, خاص کر مہیلائیں اکٹھا ہوتی ہیں, یہ کیسا ہے امام باڑے پر فاتحہ ایک جٹ ہو کر یہ کرنا کیسا ہے؟ دیکھیے امام باڑہ جو ہے یہ غالباً آج سے 300 یا 400 سال پہلے سے اس کی بنیاد رکھی گئی. امام باڑہ کی جو ہے حیثیت ہماری شریعت میں اس کا کوئی بھی جواب نہیں ملتا ہے. شریعت میں کوئی کسی بھی طبقے کا عالم ہو وہ یہی کہیں گے شریعت میں امام ہے. رہی بات کہ امام باڑہ میں آج سے یہ جو ایک رسم بن گیا کہ امام باڑہ پہ جا کے فاتحہ کرتے ہیں, کہنے کا مطلب یہی ہے کہ امام باڑہ کیا چیز ہے, وہاں پر فاتحہ لوگ کیوں کرتے ہیں. کہنے کا مطلب کسی چیز کو ہم غلط بھی بیفور نہیں بول سکتے ہیں. آج سے 50 سال پہلے مولوی مولانا کم تھے, عالم علماء کی جماعتیں کم تھی, تو لوگ تو بہت سارے لوگ تھے, تو اس لیے تمام کے تمام لوگوں کے گھروں میں عالم علماء کہاں سے جا سکیں گے. ایک امام صاحب ہے, سب کے گھروں میں کیسے فاتحہ کریں گے. تو امام لوگوں نے شاید جو ہے ایک جگہ اکٹھا کرنے کو کہا, اسی کو امام باڑہ کا نام دے دیا گیا ہے. رہی بات آج عالم علماء ہیں, اپنے گھروں میں فاتحہ پڑھیں, فاتحہ کریں, سبیل لگائیں, کھچڑا بنائیں, تبرک بنائیں, لوگوں کو کھانا کھلائیں, اس چیز کی دعوت دیتے ہیں. لیکن امام باڑہ پہ جا کے کسی چیز کی منت کرنا یہ سب شریعت میں نہیں ہے. جو حق ہے حق ہے. علم اٹھائیے, علم اٹھانا اچھی بات ہے, حضرت عباس کی سنت ہے, اپنے گھروں میں اٹھائیے علم, کوئی منع نہیں کر سکتا ہے. لیکن علم اٹھا کے اور جو ہے ایک الگ انداز سے جو پیش آتے ہیں اور اس کو پھر جو ہے کیا کہتے ہیں کہ ہم اس کو اسلام کا نام دیں, تو یہ اسلام کو بدنام نہ کریں. پڑھیے آپ کا تعریف. میرا نام محمد عمران رضا, میں رامپاڑہ سے ہوں. ایک گرامین ہے ہمارے ساتھ, ان سے بات کرتے ہیں. یہ اس طرح کا پروگرام آپ لوگ کر رہے ہیں, ان میں کن کن لوگوں کی سہیوگ ہے, کیسے کر رہے ہیں آپ لوگ؟ خیر, سب سے پہلی بات بہت اچھی بات ہے الحمدللہ کہ ہمارے رامپارہ مومن ٹولہ میں محمد عمران حافظ صاحب, یہ بہت خوشی کی بات ہے اور ایسے حافظ ہمارے محلہ میں پائے گئے ہیں, اور یہ سب کو اچھا میسیج دیتے ہیں اور سمجھاتے بھی ہیں کہ غلط نہ کرے, غلط نہ چلو, اچھا کھاؤ, اچھا رہو, کسی سے نہ لگڑو نہ جھگڑو. اور یہ محرم میں جو 1 تاریخ سے لے کر 8 تاریخ تک جو کر رہے ہیں, یہ بہت خوشی کی بات ہے. رامپارہ کے یعنی پورے تمام لوگ ساتھ بھی دیتے ہیں, اور چھوٹے بڑے جو بھی, اور ہم لوگ بھی جیسے بھی ہو, جس حالت میں بھی ہو, سہیوگ کرتے ہیں. یعنی سب پورا گرامین لوگ آپ لوگ سب آپس میں سب لوگ مل جی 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 عام لوگوں تک کیا پیغام ہے, کیا سندیش ہے آپ؟ عام لوگوں تک یہی ہے کہ آپ آئیں, جلسہ کو سنیں, سمجھیں کیا کہہ رہے ہیں, کیسے چلنا چاہیے, کیسے رہنا چاہیے. ماں باپ کی یہ تو سب سے خوشی کی بات ہے کہ یہ لوگ بتاتے ہیں کہ ماں باپ کا سب سے پہلی بات عزت کرو, اس کی بات سنو, نہ تکلیف دو. یہ ہم بھی سنتے ہیں اور ہمارے بچے سب بھی سنتے ہیں اس بات کو, اور اس چیز سن کے عمل بھی کرتے ہیں بچے لوگ. پروگرام میں اگر کوئی آنا چاہے تو کتنے بجے سے کتنے بجے تک آپ کا پروگرام چلتا ہے؟ آپ تو 7 سے لے کر رات بھر رہ سکتے ہیں. کھانے پینے کا بھی انتظام ہے, آئیں رہیں. یعنی شام 7 بجے سے لے کے پوری رات پروگرام؟ بے شک جی, 11:30 بجے تک پروگرام چلتا ہے. اگر وہ آ کے رہنا چاہے تو اس کا انتظام بھی ہے. یعنی دور دراز کے جی لوگ ہاں, وہ آنا چاہیں جو آئیں رہیں, کھائے پیے, اس کے لیے فل انتظام ہم لوگ کر سکتے ہیں. کیا نام ہے آپ کا؟ میرا نام ہوا محمد رفیق انصاری, رامپارہ مومن ٹولہ. تو یہ تھے ہمارے ساتھ یہاں کے آرگنائزر لوگ جنہوں نے یہ 8 روزہ ذکر شہید اعظم
का प्रोग्राम लोग हैं, उनसे ये लोग अपील करते हैं कि 8 रोज़ा शहीद आज़म ज़िक्र शहीद आज़म में आएँ और ज़िक्र शहीद आज़म को सुने, शहदाए करबला के बयानात को सुने और उनसे अपनी सबक हासिल करें। साधना न्यूज़ से तौकीर रज़ा कटिहार। والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم ثلة من الأولين وقليل من الآخرين على سرر موضونة متكئين عليها على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين يطوف عليهم ولدان مخلدون يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من معين آمنت بالله صدق الله العظيم. السلام عليكم. हुनर से जीतने का दौर है, यानी ये दौर तो हुनर से जीतने का दौर है। यानी जिस अली की मैं बात कर रहा हूँ, उस अली को मुस्तफा जान रहमत ने क्या कहा था? आका फरमाते हैं अना मदीनतुल इल्म व अली बाबुहा। मुस्तफा जान रहमत ने कहा था अना दारुल हिम्मा व अली बाबुहा। यानी मुस्तफा जान रहमत ने अली को यानी इल्म के शहर का दरवाजा फरमाया है। मुस्तफा जान रहमत ने हजरत अली को यानी हिकमत के घर का दरवाजा फरमाया है। इससे उस अली के बात को अपने बच्चों को सिखा। बच्चों के हाथों पे ढोल ताशे मत दे, बल्कि कलम जैसी दौलत दे दे। अपने बच्चों को इल्म हुनर से आरास्ता कर दे, ताकि दुनिया तुझको बैकवर्ड न कह पाए, ताकि दुनिया तुमको पिछड़ा न कह पाए, ताकि दुनिया तेरे ऊपर मलामत न करे। अरे जिस कौम ने दुनिया को इल्म का पाठ पढ़ाया है, जिस कौम ने कहा है कि अल इल्म नूर, इल्म रोशनी का नाम है, जिस कौम ने कहा है अल इल्म कुव्वा, इल्म ताकत का नाम है, जिस कौम ने सबसे पहले कहा उतलुबुल इल्म मिनल महदी इलल लहदी, यानी इल्म हासिल करते रहना माँ की गोद से लेकर के कब्र को गोद तक। यानी जिस कौम ने दुनिया को कहा है यानी उतलुबुल इल्म वलौ काना फिस्सीन, यानी इल्म हासिल करना अगरचे तुमको चीन जाना चाहे। 1400 साल पहले जब आदमी इल्म से वाकिफ नहीं था, 1400 साल पहले जब अमेरिका का वजूद नहीं था, 1400 साल पहले जब कोई एक यूनिवर्सिटी नहीं थी, 1400 साल पहले जब एक मदरसा नहीं था, 1400 साल पहले जब स्कूल नहीं था, 1400 साल पहले इल्म का तसव्वुर नहीं था, उस भयानक आलम में मुस्तफा जान रहमत ने इल्म को नूर फरमाया।
फरमाया। उस भयानक आलम में मुस्तफा जान रहमत ने इल्म को ताकत फरमाया। उस भयानक आलम में फरमाया, उस भयानक आलम में मुस्तफा ने इल्म हासिल करने के लिए चीन जाने के लिए कहा है। ये इल्म को, जिस कौम ने इल्म का पास दुनिया को बढ़ाया है, आज उसी कौम के बच्चे जाहिल नजर आते हैं। जिस कौम ने दुनिया को इल्म का राज के बाद दिलाया है, उसी कौम के बच्चे जाहिल नजर आते हैं। जब हमारे बच्चे जाहिल होंगे साहब, हमको तो बैठ पर कहा ही जाएगा। जब हमारे बच्चे जाहिल होंगे साहब, हमारे हक को तो पामाल किया जाएगा। जब हमारे बच्चे जाहिल होंगे साहब, उनका मुस्तकबिल यानी ब्राइटनेस नहीं होगा, बल्कि उनका मुस्तकबिल डार्कनेस हो जाएगा। इसलिए अपने बच्चों के हाथों में हरगिज यानी ढोल मत देना, अपने बच्चों के हाथों में हरगिज यानी शराब की बोतल मत देना, अपने बच्चों के हाथों में हरगिज खुराफात के सामान न देना। जब तेरा बच्चा सुबह को बेदार हो जाए, उनके हाथों पे कुरान अजीम दे देना। जब तेरा बच्चा सुबह को बेदार हो जाए, उनके हाथों पे कलम दे देना। जब तेरा बच्चा सुबह को बेदार हो जाए, उनके हाथों पे किताब दे देना, उनको इल्म का पाठ पढ़ाना। जब तेरे बच्चे पढ़ करके अच्छे स्कॉलर बनेंगे, जब तेरे बच्चे पढ़ लिख करके अच्छे दानिश्वर बनेंगे, तो किसी की मिजाल न होगी कि मुसलमानों को कहेगा कि बैकवर्ड है, बल्कि कहेगा जो बहार इस्लाम ने दुनिया को सिखाई थी, आज वही बहार उनके घर में फिर से हरी भरी होती हुई नजर आ रही है। फैज़ान इमाम हुसैन, जिक्र शहीद आज़म, सरज़मीन मोमिन टोला रामपाड़ा कटिहार। वाह, और क्या मतलब का शेर है भाई। हुसैन कुम्बा लुटा रहे हैं, कैसा इब्न अली का रुतबा के फरिश्ते झूला झूला रहे हैं। और आखिरी शेर समाए मचल के बोल दीजिए सुभान अल्लाह। कि बैठा के आले, कि बैठा के आले नबी की डोली, कि बैठा के आले नबी की डोली, लिए चले हैं शहे बरेली, लिए चले हैं शहे बरेली। बैठा के आले नबी की डोली के लिए चले हैं शहे बरेली। बार मतलब के बोल रही सुभान अल्लाह। कि बैठा के आले, कि बैठा के आले नबी की डोली लिए चले हैं शहे बरेली। आप जिसके नाम जिसकी महफिल में बैठे हैं उसकी शान क्या है। अरे गहरे की महफिलों में नहीं बैठे मेरे दोस्तों, जिसके बारे में मेरे नबी ने कहा अल हुसैन मिन्नी व अना हुसैन मुझसे है, मैं हुसैन से। ए अल्लाह मैं हुसैन से मोहब्बत करता हूँ, तू भी इससे मोहब्बत फरमा। और अल्लाह जो हुसैन से मोहब्बत करे अल्लाह तू उससे मोहब्बत फरमा। तो आप जो यहाँ पर आए हैं हुसैन की मोहब्बत पर आए हैं। कि शेर से मौलाना फरमाए कि बख्श वाले जितने चाहे, बख्श वाले जितने चाहे, नाम की उम्मत हुसैन वो शहीद
जो कर हो जाएगा। अशार बहुत है, फिर कभी मौका मिले तो आपके सामने हाजिर होगा। अस्सलाम वालेकुम। फैज़ान इमाम हुसैन, जिक्र शहीद आज़म, सरज़मीन मोमिन टोला रामपाड़ा कटिहार। आहा वाह, और क्या मतलब का शेर है भाई। कि हुसैन कुर्बा लुटा रहे हैं, कैसा इब्न अली का रुतबा, के फरिश्ते झूला झूला रहे हैं। और आखिरी शेर समाप्त फरमाए, मचल के बोल दीजिए सुभान अल्लाह। कि बैठा के आले, कि बैठा के आले नबी की डोली, कि बैठा के आले नबी की डोली, लिए चले हैं शहे बरेली, लिए चले हैं शहे बरेली। बैठा के आले नबी की डोली, के लिए चले हैं शहे बरेली। बार मचल के बोल दीजिए सुभान अल्लाह। कि बैठा के आले, कि बैठा के आले नबी की डोले, लिए